बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 24 दिसंबर 2025 रोज़ बुध 4 रजब मुताबिक 1447 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। आंखों का मुफ्त इलाज केएस रिलीफ सेंटर की जानिब से पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में 20 कैंप्स का इनेकाद। किंग सलमान ह्यूमैनिटेरियन एंड रिलीफ सेंटर ने नूर सऊदी रज़ाकाराना प्रोग्राम 2025 के तहत पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मुफ्त आंखों के इलाज के 20 कैंप्स का कामयाबी से इनेकाद किया। केएस रिलीफ सेंटर के मुताबिक ये कैंप सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब और पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के शहरी और देही इलाकों में लगाए गए, जहां आंखों की देखभाल की सहूलियात ना होने के बराबर हैं या आम आदमी की पहुंच से बाहर समझी जाती हैं। इन कैंप्स में मजमूई तौर पर 79,161 अफराद की आंखों के मुआयने किए गए, जबकि 8,085 मरीजों के कामयाब ऑपरेशन अंजाम दिए गए। मरीजों को 20,096 मरीजों को मुफ्त ऐनकें फराहम की गई, जबकि माहिर डॉक्टर्स की तजवीज़ करदा अद्वियात भी मौके पर ही फराहम की गई हैं, ताकि इलाज का जो सिलसिला है बिला तातुल जारी रह सके। इन ऑपरेशन में ज़्यादातर मोतिया समेत आंखों की दीगर बीमारियों का इलाज शामिल था। ये कैंप अलबसर इंटरनेशनल फाउंडेशन और इब्राहिम आई हॉस्पिटल कराची के पार्टनरशिप के साथ मुनक़द किए गए हैं। सऊदी वज़ीर सियाहत का रियाद से हाइल तक तारीखी मकामात का दौरा। सऊदी वज़ीर सियाहत अहमद अल खतीब ने हाल ही में शुमाल में रियाद से हाइल तक ट्रेल्स का दौरा किया। सऊदी प्रेस एजेंसी एसपीए के मुताबिक शुमाली ट्रेल सऊदी विंटर प्रोग्राम का हिस्सा है, जिस पर कुदरती और तारीखी निशानात इम्तियाज़ हैं जो सऊदी अरब के कई हिस्सों में से गुजरते हैं। अहमद अल खतीब ने अपने दौरे का आगाज़ सादिक गवर्नरेट से किया, जहां उन्हें मुख्तलिफ साइट्स के बारे में ब्रीफिंग दी गई। उनमें गमरा का गाँव भी शामिल था। उन्होंने गांव में नजद के स्टाइल वाले मिट्टी के बने हुए घर देखे और पुरानी मिट्टी के बने हुए घरों के अलावा पुरानी गलियों का भी मुआयना किया और मसाजिद में गए जो उस इलाके की तारीखी साइट्स का खुलासा है। वज़ीर ने रियाद के शुमाल में जियो पार्क का भी दौरा किया, जहां उन्होंने वादियों और पहाड़ों की कुदरती बनावट को भी देखा। ये पार्क यूनेस्को का तस्लीम शुदा आलमी जियो पार्क है, जिसका इंतज़ाम और बंदोबस्त वो वेजिटेशन को डेवलपमेंट के कौमी मरकज़ के पास है। निजरान में सड़कों और सैलाबी पानी और बारिश की निकासी के मंसूबे मालियत 71 करोड़ रियाल। सऊदी अरब में निजरान सूबे की म्यूनिसिपैलिटी ने बताया है कि सैलाबी पानी की निकासी और बारिश के पानी के इंतजाम और बुनियादी ढांचे की बेहतरी के मुकम्मल शुदा और ज़ेर तकमील मंसूबों की मजमूई तादाद 25 तक पहुँच गई है, जिनकी कुल मालियत तकरीबन 71.11 करोड़ रियाल है। म्यूनिसिपैलिटी ने अल अरेबिया से गुफ्तगू में वाज़ेह किया कि सऊदी अरब के जनूब में वाक़ निजरान के ये मंसूबे इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की, सड़कों के नेटवर्क की बेहतरी और शहर को सर्विसेज और माहौलियाती चैलेंज से निपटने के लिए तैयार करने का एक मंसूबा है। इसी सिलसिले में निजरान म्यूनिसिपैलिटी ने 59.97 करोड़ रियाल से ज़ायद की लागत से 14 तरक्याती मंसूबों पर काम जारी रखा है। उनमें से ज़्यादातर मंसूबे सैलाबी पानी और बारिश की निकासी पर मरकूज हैं। घरेलू कारकुनान के लिए लाजमी मेडिकल इंश्योरेंस उसकी पॉलिसी पर अमल दरामद। हेल्थ इंश्योरेंस काउंसिल और बीमा अथॉरिटी ने घरेलू कारकुनों के लिए लाजमी मेडिकल इंश्योरेंस स्कीम पॉलिसी जारी की है और इनके पास ऐसे कफीलों पर इसका इतलाक जिनकी ज़ेर कफालत 4 या उससे ज़्यादा घरेलू कारकुन मौजूद हैं। घरेलू कारकुनान के लिए मेडिकल इंश्योरेंस पॉलिसी का इतलाक हो चुका है, जिसके तहत कारकुनान को ज़रूरी तिबी इमदाद की सहूलत फराहम की जाएगी। घरेलू कारकुनान के लिए जो पॉलिसी मुतारिफ करवाई गई थी, उसके तहत हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज रहने की सूरत में उन्हें किसी किस्म की रकम अदा नहीं करना होगी। इसके अलावा कारकुनान को एमरजेंसी यूनिट्स और में भी फौरी इलाज की जो फराहमी है, उसके साथ मुतअद्दिद बार विजिट और लेबॉर्ट्री की जो सहूलत है वो भी मौजूद होगी। वाज़ेह इंश्योरेंस काउंसिल की जानब से घरेलू कारकुनान के लिए मरहलावार मेडिकल इंश्योरेंस ज़वाबित पर अमल दरामद किया जा रहा है और गुज़श्ता साल सऊदी अरब में पहली बार आने वाले नए कारकुनान के लिए इंश्योरेंस स्कीम को लाजमी करार दिया गया था। इब्तदाई तौर पर 4 और उससे ज़्यादा कारकुनों पर लाजमी मेडिकल इंश्योरेंस का कानून नाफिज किया गया था। अबशर पर 100 से ज़्यादा डिजिटल सर्विसेज फराहम की जा रही हैं। महकमा पासपोर्ट जवाज़ात उन्होंने उसके जो मेजर जनरल साले अल मुरब्बा हैं, उनका कहना है कि सऊदी अरब के सरकारी इदारों में डिजिटल सर्विसेज की फराहमी में तेज़ रफ्तार तरक्की हुई है।
جوازات کے پلیٹ فارم ابشر اور مقیم پر 100 سے زائد ڈیجیٹل سروسز فراہم کی جا رہی ہیں، جس سے شہریوں اور غیر ملکیوں دونوں کو فائدہ ہو رہا ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ ڈیجیٹل سروسز کی فراہمی میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے اور پچھلے سال جوازات کی ڈیجیٹل سروسز جوازات کی 24 ملین سے زائد اس سے مستفید ہوئے۔ رواں سال فراہم کی جانے والی ڈیجیٹل سروسز کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ 45 ملین سے زائد ڈیجیٹل سروسز فراہم کی جا چکی ہیں۔ صارفین کو مزید بہتر سے بہتر سروسز ہیں وہ فراہم کی جائیں گی۔ پیدل چلنے والوں کے کراسنگ سے پہلے رکنا لازمی ہے، اختیاری نہیں، ان کی حفاظت آپ کی ذمہ داری ہے۔ محکمہ ٹریفک نے پیدل چلنے والوں کے حق پر زور دیتے ہوئے کہا کہ وہ ان سے مخصوص کردہ لین ہے اس میں محفوظ طریقے سے گزریں، اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ ان مقامات پر انہیں ترجیح دینا کوئی آپشن نہیں بلکہ یہ قانونی اور اخلاقی ذمہ داری ہے جو جانوں کو بچاتی ہے اور سڑک کی حفاظت کو بڑھاتی ہے۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے ایک آگاہی پیغام جس کا نعرہ تھا صحیح طریقے سے کراس کریں اور انہیں تحفظ فراہم کریں، اس بات پر زور دیا کہ پیدل چلنے والوں کو کراسنگ سے پہلے رکنا ڈرائیورز کا فرض ہے۔ پیدل چلنے والوں کے حقوق کا احترام کریں اور سڑک کو سب کے لیے محفوظ بنانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ انہوں نے وضاحت کی کہ پیدل چلنے والوں کے لیے زیبرا لائن کراسنگ ہے اس سے پہلے گاڑی کو روکنے کا عزم ٹریفک بیداری کی عکاسی کرتا ہے اور یہ ایک مہذب طرز عمل ہے، حادثات کو کم کرنے اور سڑک پر لوگوں کی حفاظت کو بہتر بنانے میں مدد دیتا ہے۔ شاہ عبدالعزیز اونٹ میلے میں فاتحین کے لیے پرائیویٹ جزیرہ بطور انعام مخصوص کر دیا گیا۔ سعودی عرب نے اونٹوں سے جڑے قومی ورثے کے تحفظ اور اس کے پائیداری کو یقینی بنانے کے لیے ایک ایسا قدم اٹھایا ہے جس کے تحت ایک پرائیویٹ جزیرہ مخصوص کر دیا ہے جو کہ رائی النظر پلیٹ فارم کے مقابلے کے فاتح کو انعام کے طور پر دیا جائے گا۔ اس جزیرے کو سنام کا نام دیا گیا ہے جس کا مقصد اونٹوں سے وابستہ ثقافتی ورثے کو جدید اور تخلیقی انداز میں پیش کرنا ہے تاکہ اس کی اصل شناخت ہے وہ برقرار رہ سکے۔ سعودی کیمل کلب کے چیئرمین فہد بن حسلین کے مطابق یہ اعلان کلب کی اس حکمت عملی کو ظاہر کرتا ہے جس کے تحت ثقافتی ورثے کو جدید ذرائع سے جوڑ کر سماجی شرکت کو فروغ دیا جاتا ہے۔ اس مقابلے میں 50 امیدوار ٹیم لیڈرز کی حیثیت سے حصہ لیں گے جبکہ ہر ٹیم کھلاڑیوں پر مشتمل ہوگی۔ مقابلے کی مجموعی انعامات کی مالیت 50 لاکھ ریال رکھی گئی ہے۔ رائی النظر پلیٹ فارم کے تحت اس سے پہلے بھی کافی مقابلے منعقد ہو چکے ہیں۔ سال 2023 میں جوہرہ الصحرا کے نام سے مشہور انفرادی اونٹوں پر توجہ دی گئی جبکہ 2025 میں منکیہ الجزیرہ کے عنوان سے ان کا مقابلہ ہوا تھا۔ ساما نے ترسیلات زر سمیت بینکنگ خدمات کی فیسیں کم کر دیں۔ سعودی سینٹرل بینک ساما نے بینکنگ خدمات کی فیس ہے اس سے متعلق نئی گائیڈ لائنز جاری کی ہیں جس میں پرانی فیس کے ساتھ تقابلی جائزہ بھی شامل ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ساما نے ترسیلات زر مادہ کار اور بینکوں کی انتظامی فیسیں ہیں وہ کم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ساما کی نئی ہدایت کے مطابق برانچ کے ذریعے مستقل ادائیگی اسٹینڈنگ آرڈر کی فیس 15 ریال سے کم کر کے 5 ریال کر دی گئی ہے جبکہ اس کی کینسلیشن فری ہوگی، اور ملک کے اندر الیکٹرانک ترسیل کی فیس 2500 ریال تک کی رقوم کے لیے 0.5 ریال اور 2500 سے 20,000 ریال تک کی رقوم کے لیے 1 ریال مقرر کی گئی ہے۔ ساما کی نئی ہدایت کے مطابق مادہ کارڈ کے دوبارہ اجرا کی فیس گم ہونے، خراب ہونے یا خفیہ نمبر میں غلطی کی صورت میں 30 ریال سے کم کر کے 10 ریال کر دی گئی ہے۔ بین الاقوامی خریداری کی ٹرانزیکشن فیس 2% مقرر کی گئی ہے جبکہ انٹرنیشنل کیش نکلوانے کی فیس 3% تک زیادہ سے زیادہ 25 ریال رکھی گئی ہے۔ اس کے علاوہ غلط اعتراض یا اسٹیٹمنٹ پر اعتراض کی صورت میں 15 ریال کی فیس عائد ہوگی۔ نمایاں ترین تبدیلیوں میں فائنینسنگ کی رقم پر عائد زیادہ سے زیادہ فیس کو 5,000 ریال سے کم کر کے 2500 ریال کر دیا گیا ہے۔ فائنینسنگ کی مصنوعات جیسے رہائشی ہاؤسنگ فائنینسنگ کے لیے فیس کو فائنینسنگ کی رقم کے فیصد یا 5,000 ریال جو بھی کم ہو اسے کم کر کے 0.5% یا زیادہ سے زیادہ 2500 ریال کر دیا گیا ہے۔ یہ اقدام مستفید ہونے والوں پر مالی بوجھ میں نمایاں کمی کی عکاسی کرتا ہے۔ بینک چیک کے اجراء یا منسوخی کی فیس 10 ریال سے کم کر کے 5 ریال کر دی گئی ہے۔ 1 سال سے کم مدت پرانے چیک کی نقل کی درخواست پر 5 ریال جبکہ 1 سال سے زائد پرانے چیک کی نقل پر 10 ریال فیس مقرر کی گئی ہے۔ قرض کی تصدیق یا منتقلی سے متعلق ڈاکومنٹ بلا معاوضہ جاری کی جائیں گی۔ اس طرح 1 سال سے کم مدت کی باقاعدہ اکاؤنٹ سٹیٹمنٹ بھی فری ہوگی۔ 1 سال سے زائد مدت کی سٹیٹمنٹ الیکٹرانک طور پر بلا فیس دستیاب ہوگی جبکہ برانچ سے حاصل کرنے کی صورت میں 15 ریال فیس عائد ہوگی چاہے مدت 1 سال ہو یا 5 سال ہو۔
گائیڈ لائن میں واضح کیا گیا ہے کہ فیس میں جو ترسیل ڈیلیوری یعنی کہ کوریئر کے چارجز شامل نہیں ہوں گے، جبکہ کارڈز برانچز سے بلا معاوضہ حاصل کیے جا سکیں گے۔ یہ تمام جو ترمیمات ہیں اشاعت کی تاریخ سے 60 دن کے اندر اندر نافذ العمل ہوں گی۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔